बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम तस्नीम अहमद सिद्दीकी है। मैं अपने प्रोग्राम मानो या ना मानो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज जिस वक्त मैं ये प्रोग्राम कर रहा हूँ तो मेरा दिल खून के आंसू रो रहा है, क्योंकि आज पाक फ़ौज के 6 कड़ियल जवान कोयटा में ईरान की सरहद के करीब बारूदी सुरंग का शिकार होकर शहीद हो गए। ये जवान मुल्क के दिफा के लिए शहीद हुए हैं। ये जवान जिस वक्त हम लोग घरों में बंद हैं या हम लोग अपने शहरों में आराम की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो ये लोग सरहदों पर सरहदों की हिफाजत करने पे लगे हुए हैं। ये 6 जवान, जिनमें एक मेजर और बाकी लांस नायक और सिपाही थे, सबके सब बड़े कड़ियल जवान थे। सलाम है उन लोगों को, सलाम है उनकी अज़मत को कि वो लोग वतन का दिफा करते हुए, वो लोग हमारा कल और परसों अच्छा बनाने के लिए, वो लोग हमारा आज और कल अच्छा बनाने के लिए अपनी जानों से खेल गए। खुदावंद करीम से दुआ है कि खुदावंद करीम उन्हें जन्नतुल फिरदौस में जगह दे, शहीद का रुतबा अता किया है। और इसके साथ ही मेरी दुआ है कि खुदावंद करीम उनके अहले खाना को भी मुकम्मल सब्र जमील अता करे। इन जवानों की कुर्बानियाँ कभी ज़ाया नहीं जाती। जहाँ पर इस तरह के जर्री और बहादुर जवान हों, वहाँ पर इन जवानों की कुर्बानियाँ कभी ज़ाया नहीं जाती। और वो कौमें हमेशा तरक्की करती हैं जहाँ सरहदों पर उनकी गयूर अफवाज मुल्क के दिफा के लिए खड़ी हों। बहरहाल ये तो चलता है, लेकिन इसके साथ जिस चीज़ ने आज मुझे अफसरदा और मायूस किया वो ये था कि अखबारात ने एक कलम की खबर इन जवानों के शहीद होने पे दी। कुछ अखबारों ने एक कलम की खबर इन जवानों के शहीद होने पे दी, और हमारा मीडिया, जी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, उसने एक खबर, जैसे कि ये 6 जवान शहीद जो हुए हैं ये हमारे मुल्क का असासा नहीं थी, ये एक इनकी जिम्मेदारी थी, ये एक इनका फ़र्ज़ था कि ये शहीद हो जाएं। हमारे मीडिया ने सिर्फ इतनी ही खबर दी कि आज तेहरान के, आज ईरान के बॉर्डर के नज़दीक पाक फ़ौज के 6 जवान बारूदी सुरंग से टकराने की वजह से हलाक हो गए और एक ज़ख्मी। कितने अफसोस की बात है, कितने दुख की बात है कि हम लोग ये ख़बरें इस तरह देते हैं। और नहीं भाई, ये हमारा असासा है, ये हमारे बच्चे हैं, ये किसी के वालिदैन भी हैं। ये लोग इनमें से जिनकी शादी हो गई वो फैमिली वाले हैं, और जिनकी शादी नहीं है वो भी ख़ानदान वाले हैं। कहने का मेरे मतलब ये है कि हमें कुछ तो एहसास करना चाहिए था। हमें 1 मिनट के लिए प्रोग्राम रोक कर इनके बारे में खामोशी इख्तियार करनी चाहिए थी, या इनके बारे में ख़बर को तफसील से देना चाहिए था। हमारा मीडिया वो सिर्फ़ और सिर्फ इस बात पे लड़ रहा है कि सिंध में कोरोना के बाद हालात सही हुए या नहीं हुए, और पंजाब के हालात से ज़्यादा सिंध के हालात कोरोना के सही है। सिंध में पीपल्स पार्टी ज़्यादा बेहतर तरीके से कोरोना पे काबू पा सकी है, और पंजाब में ये हालात मुख्तलिफ हैं। हमारे सियासतदान इस वक्त गेम खेल रहे हैं। बिलावल जरदारी, मैं भुट्टो कहने लगा था, माजरत के साथ, वो भुट्टो नहीं है, बिलावल जरदारी, वो मीडिया पे बैठ के सहाफ़ी हज़रात को इस चीज़ से धमका रहे हैं कि कौन है जो मेरे से सवाल करे, किस में है ये हिम्मत कि जो मेरे से सवाल करे, मैं किसी को जवाब देनी हूँ। तो उस मुल्क में जहाँ सियासतदान इस हद तक बेखौफ हो जाए, जहाँ सियासतदान के जहन में ये चीज़ आ जाए कि वो शख्स किसी को जवाबदेह नहीं है, वो शख्स सियाह सफ़ेद का मालिक है, उससे कोई आदमी कोई सवाल नहीं कर सकता, तो भाई उस मुल्क में जब
فوجی جوان جب ہمارے فوجی ادارے یا نیم فوجی ادارے کے کچھ لوگ ملک عزیز کا دفاع کرتے ہوئے شہید ہوں گے تو وہاں پہ خون کے آنسو رونے کے لیے ہم جیسے لوگ ہی ہوں گے، خون کے آنسو رونے کے لیے ان کے شہداء کے خاندان والے ہوں گے، خون کے آنسو رونے کے لیے شہداء کے بیوی بچے ہوں گے۔ یہ سیاستدان تو بیان بھی نہیں دیتے۔ آج میں نے کسی سیاستدان کا یہ بیان نہیں سنا کہ ہم اس کا بدلہ لیں گے یا ہمیں افسوس ہوا یا ہم اس پالیسی کا انتظار کر رہے ہیں، ہم یہ پالیسی اعلان کر رہے ہیں۔ خدا کا نام لیں، اگر یہ فوج ہمارے ساتھ نہ ہو، اگر یہ فوج ہمارے سامنے بارڈر پہ نہ کھڑی ہو تو ہم مظلوم سے بھی کمتر درجے پہ چلے جائیں گے، ہمیں لوگ کچا چبانے کی کوشش کریں گے۔ سیاستدان لوگ، یہ سیاستدان، انہیں کم از کم اتنا تو چاہیے کہ یہ ان شہداء کی شہادت پہ کوئی تعزیتی کلمہ کہہ دیتے، کوئی پیغام دے دیتے، کسی قسم کی لڑائی کو 1 گھنٹے یا 2 گھنٹے کے لیے یا 1 دن کے لیے مؤخر کر دیتے۔ لیکن یہ تو سیاست کی گیم میں، یہ تو ڈرٹی پالیٹکس میں اس حد تک غرق ہو چکی ہیں کہ ان کے نزدیک یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ ملک کے کچھ جوان، کچھ فوجی جوان ہم لوگوں کا کل بہتر بنانے کے لیے اپنی جان سے کھیل گئے، اپنے بال بچوں کو تنہا چھوڑ گئے، اپنے والدین کو تنہا چھوڑ گئے۔ لیکن ان لوگوں کو تو یہ پڑا ہوا ہے کہ کون مجھے بلا سکتا ہے، کس کی ہمت ہے کہ وہ میرے سے سوال کرے، یا شہباز شریف کا کہ جی میں جو یہ کر رہا ہوں میں یہ صحیح کر رہا ہوں، یا مریم اورنگزیب کا یہ کہنا کہ پرانے مقدمات میں پھنسایا جا رہا ہے۔ چودھری پرویز الہی صاحب اس بات پہ خوش ہیں کہ پیر کو لاہور ہائی کورٹ میں، ایک بکی ہوئی ہائی کورٹ میں ان کا کیس نیب کے خلاف سنا جائے گا۔ خدا کے واسطے ایسا نہ کرو۔ ہاتھ جوڑ کے تم لوگوں سے گزارش ہے کہ ایسا مت کرو، کیونکہ جو لوگ مر رہے ہیں ملک کی خاطر انہیں بھی دیکھو، انہیں دیکھو جو لوگ مر رہے ہیں۔ یہ اس طرح کے فسادات، اس طرح کے اختلافات اور اس طرح کی بیان بازی کو کسی وقت تو چھوڑ دو۔ ارے ڈین بھی 7 گھر چھوڑ دیتی ہے، پاکستان تو تمہارا اپنا گھر ہے، خدا کے واسطے اسے چھوڑ دو۔ ایسے حالات میں تو کم از کم کوئی یکجہتی کا مظاہرہ کر دو۔ میں آج بہت کچھ کہنا چاہتا تھا لیکن ان 6 نوجوانوں نے کلمہ شہادت پڑھا اور شہید ہو گئے ملک کے لیے۔ میرے تمام الفاظ ٹوٹ گئے، میرے پاس کہنے کو کچھ نہیں رہا۔ میں جو کچھ کہنا چاہتا تھا وہ الفاظ میرے ذہن میں گڈ مڈ ہو گئے، اور میرے ذہن نے میرے سے سوال پوچھا کہ کیا وہ مرنے والے 6 جوان تمہاری سیاست سے زیادہ اہم تھے؟ کیا وہ تمہارے اپوزیشن لیڈروں کے بیانات میں بھی نہیں آ سکتے تھے؟ کیا وہ اور کسی قسم کا کوئی کام نہیں کر سکتے تھے؟ کیا تم ان کے لیے، چلو ان کے لیے کوئی قرآن خوانی نہ کرو، لیکن کم از کم کچھ بیان تو دے دو، کچھ عرصے کو خاموش تو ہو جاؤ، تھوڑا سا فرق رکھ لو اپنے اور جاہلوں کے درمیان میں۔ ان کے والدین سے تعزیتی کر لیتے، ان کے بہن بھائیوں سے تعزیت کر لیتے، ان کے بچوں کے سر پہ ہاتھ نہیں رکھ سکتے تو کم از کم 2 لفظ پیار کے تو بول سکتے تھے، 2 لفظوں کا پیغام تو بھیج سکتے تھے۔ لیکن تم نے تو کچھ بھی نہ کیا، تم تو صرف اپنی سیاست میں لگے رہے۔ خبریں دینے والے صرف ایک خبر بنا کے، ایک عام خبر بنا کے دے دی۔ اس سے زیادہ تو یوٹیوبرز نے، اس سے زیادہ تو وقار ملک نے اور صدیق جان نے اس کے بارے میں پیغامات دے دیے۔ اس سے زیادہ صدیق جان اور وقار ملک نے جتنا کام کیا ہے،
ارے تم چینل والو، تم تو اس کا کچھ بھی نہ کر سکے، تم نے تو ایک معمولی سی خبر دی، اور معمولی سی خبر بھی ایسے جیسے کوئی کیڑے مکوڑے مر گئے ہوں۔ نہیں، وہ ہمارا اثاثہ تھے، وہ قوم کا اثاثہ تھے۔ اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں جگہ دے، ان کے لواحقین کو، متعلقین کو صبر جمیل عطا کرے، ہماری یہی دعا ہے۔ اور میں اس کے بعد کچھ نہیں بول سکتا، میں یہاں پہ آپ سے اجازت چاہوں گا، کیونکہ سچ بات ہے کہ میں یہ بھی کس طرح بول رہا ہوں، مجھے تو یہ بولتے ہوئے بھی میرے الفاظ میرے حلق سے نہیں نکل رہے۔ میں تو سوچ رہا ان خاندانوں کے لیے جن کے یہ بچے آج شریک ہوئے۔ اللہ پاک ہمیں ان چیزوں سے بچائے، اللہ پاک پاکستان میں مکمل امن لائے، اور شر پسندوں، دہشت گردوں اور ان تمام لوگوں کو جو کہ ملک دشمنی میں بڑھ بڑھ کے کام کر رہے ہیں، ان سب کو تہس نہس کرے، انہیں دوزخ میں جگہ دے، اور ہمیں ایک مکمل اور پرامن علاقہ دے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔